ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंजूर खां और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हेलो डीडी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं ये प्रोग्राम एक लाइव फ़ोन इन इंटरेक्टिव शो है जिसमें आप हमेशा अपनी फ़ोन लाइन्स के ज़रिए हमारे प्रोग्राम में शामिल मेहमानों के साथ बरह रास्त बातचीत करते हैं मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। नाज़रीन, उसी सिलसिले को जारी रखते हुए आज हमारे प्रोग्राम के मेहमान हैं जनाब रियाज़ अहमद सोफ़ी साहब, डायरेक्टर फूड सिविल सप्लाईज़ एंड कंज्यूमर अफेयर्स कश्मीर। नाज़रीन, अगर आप डायरेक्टर साहब से कोई सवाल पूछना चाहती हो रिगार्डिंग फूड सिविल सप्लाईज़ या कंज्यूमर अफेयर्स तो आपके लिए हमारी दो फ़ोन लाइन्स अवेलेबल हैं जिनके नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन के ऊपर बॉटम में आपको कॉल करते हुए दिखाई देंगे। रियाज़ साहब, खुशामदीद है प्रोग्राम में। आपका भी शुक्रिया कि आपने हमें यहाँ मदऊ किया। अच्छी बात, हम भी मुखातिब हो जाएंगे लोगों को। सर रियाज़ साहब, आप एक बड़े इंपॉर्टेंट डिपार्टमेंट के सरबराह हैं, फूड सिविल सप्लाईज़ एंड कंज्यूमर अफेयर्स के। सर, एक जानना चाहूँगा कि जैसे सब लोग कहते हैं पूरी दुनिया में ये है कि रोटी कपड़ा और मकान बुनियादी ज़रूरतें हैं, इसमें भी पहले सबसे रोटी आती है। बिल्कुल। आप हमारे कश्मीर के लोगों के लिए रोटी दाल चावल वगैरह राइस वो देने का बंदोबस्त करते हैं और आप उसके जिम्मेदार हैं, आप उसके इंचार्ज हैं। सर, ऐसा फीलिंग क्यों है आजकल लोगों में कि आपने इस चीज़ को ज़रा मुश्किल बना दिया है, थोड़ा सा डिफ़िकल्ट है, ऐसी फीलिंग क्यों है? मुझे ये में बासन सो सवाल कि युस में बासन मैं लेवल पे यू कह प्रॉब्लम इसके उर्दू में बात करें तो अच्छा रहेगा। तो ये ऐसा मसला नहीं है जी कि हम लोगों को जो फूड ग्रेन्स हैं, चावल है, आटा है, शुगर है, अच्छी तरीके से देते हैं जी, और वक्त पर देते हैं। हो सकता है किसी को ग्रीवेंस हो तो वो हमारा पोर्टल ऑलरेडी है इसके लिए, वो उस पर ग्रीवेंस कर सकता है तो हम उसका इजाला करेंगे। नहीं सर, ग्रीवेंस तो अपनी जगह है, लेकिन ये फीलिंग क्यों है? मतलब फीलिंग मुझे लगता है कि फीलिंग नहीं है तो पता नहीं कि कहाँ से ये फीलिंग आ रही है। तो जहाँ तक मुझे ताल्लुक है कि तमाम न ये जो हमारे प्रोविंस है यहाँ कश्मीर वैली, कोई ऐसा मसला नहीं है कि फूड रिलेटेड कोई इशू है। जी, मतलब सबको अवेलेबल है? सबको अवेलेबल है जी। अच्छा, ये बताइए, ये नफ्सा जो है नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट क्या है? ये नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, देखिए कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में ये है राइट टू फूड, 2013 में ये आ गया एक्ट, और हमारे GKUT में ये फरवरी 2016 में इम्प्लीमेंट हो गया। जी। इसके हिसाब से हम एक जो सार्फिन है, हम 3 रुपये किलो चावल देते हैं और 2 रुपये किलो आटा देते हैं। जी। इस वक्त ये फ्री मिलता है। नफ्सा में जो भी हम राशन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो फ्री है इस वक्त। और इसका कैटेगरी है नफ्सा में खास तौर से? नफ्सा में 2 कैटेगरीज है, एक है AAY, दूसरा है BPL। जी। इन दोनों को इस वक्त फ्री राशन मिलती है। जी। रहा सवाल इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? ऑब्जेक्टिव इसका ये है कि गुड फूड, क्वालिटी फूड ग्रेन्स जी एट एफोर्डेबल प्राइसेस, इसका ऑब्जेक्टिव है, मेन ऑब्जेक्टिव है जी। मतलब सबसे अच्छा A ग्रेड चावल हम देते हैं। और एफोर्डेबल प्राइसेस मीन इसकी जो मैंने बताया क्या रेट थी, क्योंकि आज फ्री मिलता है ये, तो इसलिए मैंने रेट भी आपको कहा क्या था, वो बिल्कुल कम रेट थी। तो इसलिए मुझे लगता है कि लोगों को कोई प्रॉब्लम इसके लिए नहीं है। AAY वालों को या BPL या नॉन नफ्सा वालों को अच्छे टाइम पर अच्छा मिलता है उनको। मतलब ये जो नफ्सा के लोग हैं ना, ये जो इसमें कैटेगरीज आती हैं, तकरीबन कितने लोग होंगे? ये AAY 1.5 लाख राशन फैमिलीज हैं। अच्छा। फैमिलीज है जी जी जी। और 7.5 लाख BPL फैमिलीज हैं जी। तो नियर अबाउट 2,50,000 क्विंटल इन पर ये डिस्ट्रीब्यूशन होती है इनके लिए पर मंथ। बिल्कुल। और इट्स ऑल फ्री? इट्स ऑल फ्री जी। और हमने फिर गवर्नमेंट ने BPL के लिए और इजाफी राशन पर हम की ऑर्डर निकाला जुलाई में, तो उसके हिसाब से 10 किलो फी BPL फैमिली को इजाफी राशन दे दिया गया। अच्छा, वो अभी चल रहा है? वो चल रहा है, बिल्कुल चल रहा है, बिल्कुल।
وہ لے رہے ہیں لوگ، اس کا پرائم منسٹر فوڈ سپلیمنٹری اسکیم کے تحت وہ بھی فری ہے؟ وہ فری نہیں ہے، وہ اچھا، اس کے لیے نامنل چارجز ہیں؟ نامنل چارجز مطلب 25 روپے کلو، اچھا، جبکہ ہمیں یہ FCI سے 34 روپے کلو ملتا ہے، خریدتے ہیں، ہم 9 روپیہ اس پر سبسڈی دیتے ہیں۔ جی جی 9 روپیہ جی۔ ایک بڑا اماؤنٹ ہے۔ ریاض صاحب، ریسنٹلی مطلب اسی سال سینٹرل گورنمنٹ نے ایک اناؤنس کیا ہے ایک اسکیم جس کو کہتے ہیں کہ پردھان منتری گرامین کلیان ان یوجنا، ٹھیک، غریب کلیان کلیان ان یوجنا۔ یہ 1 جنوری 2024 سے جس طرح کا آرڈر ایشو ہوا ہے اس سے لاگو ہوگی۔ کہتے ہیں کہ اس میں تقریباً 81 کروڑ سے زیادہ، مطلب 81.5 کروڑ کے قریب لوگوں کو مفت راشن ملے گا۔ وہ ٹھیک ہے۔ تو میں یہ جاننا چاہوں گا کہ یہ کیا ہے اور کیا اس کا سلسلہ رہے گا، اور کیا یہاں پہ بھی لاگو ہے یہ؟ بالکل ٹھیک ہے، یہ یہاں بھی لاگو ہوگی، کیوں نہیں ہوگی؟ اس کے لیے کوئی ایڈیشنل تیاری تو آپ کو نہیں کون لوگ اس میں آتے ہیں؟ یہ سب کو ملے گا؟ پھر کسی کو پیسے نہیں دینے ہیں؟ BPL اور AY آ جائیں گے ابھی بنائیے۔ اچھا، ریزروڈ کیٹیگریز ہی ابھی آرڈر آنے والا ہے تو جی۔ فی الحال ہم دسمبر کی اینڈنگ تک ہم راشن تو آپ اپنے حساب سے دے رہے ہیں؟ پھر فری راشن دے رہے ہیں۔ نہیں، آلریڈی اگر فری دے رہے تھے تو اس میں پھر یہ ایڈیشنل اور بھی فری دیں گے پھر۔ یہ اگر میں یہ سمجھنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ پہلے ہی AY اور BPL کیٹیگری کو راشن فری دیتے تھے، اب یہ جو ایڈیشنل یہ آ گیا نیا قانون، اس میں 81 کروڑ لوگوں کو یا 81.5 کروڑ لوگوں کو یہ مفت ملے گا راشن، اس میں کچھ اور کیٹیگریز انوالو ہو گئی یا یہی لوگ ہیں؟ یہ آپ جانو گے جلدی، تو فی الحال آپ دسمبر تک دیکھیے کہ یہ فری چل رہا ہے۔ اچھا، جب یہ 1 جنوری سے لاگو ہوگا 2024 سے، تو اس کا مطلب ہے AY اور BPL کیٹیگری پھر نہیں رہے گی یا رہے گی؟ کس نے کہا؟ Who has said this؟ یہ ایسا کوئی آرڈر نہیں نکلا ہے، یہ راشن چلے گا AY والے اور BPL والوں کے لیے۔ اچھا، تو وہی لوگ اس میں ہیں؟ وہی لوگ اس میں ہیں۔ یہ جو ون ریشن ون نیشن کارڈ ہے، اس کے بارے میں تھوڑا بتائیے، یہ کیا ہے؟ یہ ون راشن ون نیشن کارڈ جو ہے، اس کے حساب سے ہم کوئی بھی باہر کا یا یہاں کا کسی بھی وقت کسی بھی جگہ جا سکتا ہے، تو وہاں وہ راشن اپنا لے سکتا ہے۔ جی۔ اس کو آدھار وہاں بایو میٹرکس کرنی ہے تو اس سے اس کو راشن ملے گا، مطلب اگر یہاں ہمارے ہاں لیبر فورس آتا ہے گرمیوں میں، باہر کا لیبر فورس یا ہمارا بھی جاتا ہے باہر کچھ لوگ، یعنی وہ بھی اپنے ریشن ٹکٹ سے جو ان کا ہوگا یہاں ریشن لے سکتے ہیں؟ وہ اسٹور کیپر کے پاس جائے تو وہاں اپنے وہ راشن لے سکتے ہیں، خالی ان کو بایو میٹرکس کرنی ہے بس۔ یا اگر یہاں کا کوئی بزنس کے سلسلے میں باہر جاتا ہے تو اس کو بھی وہاں راشن ملے گا اچھی طرح سے، کوئی مسئلہ نہیں۔ اچھا، یہ آلریڈی اس وقت چل رہا ہے یہ؟ ہاں، اٹ از گوئنگ آن۔ اچھا، لیکن یہ جو ریشن ٹکٹ ہے یہ آپ نے ابھی تک لوگوں کو نہیں دی ہے، تو لوگ کیسے جاتے ہیں وہاں، کس بیسس پہ لیں گے راشن؟ دیکھو، جب راشن لینے جاتے ہیں یہ اسٹور کیپر کے پاس، تو وہاں تھم امپریشن دیا جاتا ہے۔ اگر راشن کارڈ نہیں ہوگا کوئی بات نہیں، ضرورت نہیں ہے، تو وہاں تھم امپریشن کے سے ان کو راشن ملے گا۔ اس کا باضابطہ ایک پیپر سلپ نکلتا ہے اس پاس مشین کا، اس کا پوائنٹ آف سیل وہ مشین ہے، وہاں سے اس کو سلپ ملتی ہے۔ وہ ایک مجھے گزارش ہے لوگوں سے یہی کہ وہ کلیکٹ کریں، جو نکلتا ہے وہ پیپر سلپ، وہ اپنے پاس ان کو رکھنا چاہیے۔ اس پر تھوڑی سی بات اور کریں گے، وہ ہے وہ کالر آن لائن، ایک کالر جڑے ہمارے ساتھ۔ ہلو جی، ہلو، بس عبدالرشید بینی پہ اہن حظ، جی صاحب ؤنِو۔ منظور صاحب آز فون چلے نا کھین، اکھ سوال مے گۄڈنیٚتھ تمن ڈاکٹر صٲب دِن تمن جواب۔ نمبر اکھ حظ یہ ڈاکٹر صٲب ونان حظ یہ آز چھنہٕ پرابلمٕے کانٛہہ کلو نفرس زوٗٹھ نِوان توٚمُل یہ واتنوُکھ 1.5 کلو پٮ۪ٹھ، چھنہ پرابلمٕے کانٛہہ۔ کیا واتنوُکھ؟ دِوان کھنٛڈ کھیوٚوکھ، میٚژِل ٲسۍ دِوان، میٚژِ کھیوٚوکھ اکھ نمبر چھِ مےٚ بیٚیہِ حظ آسہٕ یِمن 2 ؤری برونٛٹھ ژےٚ یِمن چنٛدٮ۪ن ناوِ حظ واریاہن چھنہٕ وٕنہِ تِم چنٛدِ کِہیٖنۍ حظ، تہٕ تتھ مُتعلِق ؤنۍتو ڈاکٹر صٲب ؤنۍتن یَتھ تتھ یہ تِم چنٛدِ ییٚمہِ سٕنٛز چنٛدِ چھےٚ تِم کر میلن حظ تِمن؟ اَدٕ حظ شُکریہ رشیٖد صٲب۔
یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو ریشن ٹکٹ آپ دیتے نہیں ہیں اور وہ باقی کچھ چیزیں جو نارملی لوگ لیتے تھے ریشن ڈپو سے وہ شاید نہیں مل رہی ہیں. میں اسی لیے آپ سے پہلے ہی سوال میں یہ پوچھا تھا کہ کچھ لوگوں کو لگ رہا ہے کہ آپ نے چیزیں ڈیفیکلٹ بنائی ہیں. نہیں ڈیفیکلٹ کچھ نہیں ہے, سب آسان ہے. اچھا تو پتہ نہیں اس کا مسئلہ ہم دیکھیں گے. جی تو یہ بیمنا سے کال کر رہے تھے. بیمنا سے اس کا جی آئی وڈ ٹیک کال آن اٹ. تو لیکن جو یہ کہتا ہے کہ نہیں وہاں ڈیفیکلٹ ہے, وہاں کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہے. جی آدمی جائے گا اپنی بایو میٹرکس کرے گا, تھم امپریشن, فنگر امپریشن, کوئی بھی انگلی جی وہ وہاں اس پوسٹ مشین پر رکھ سکتا ہے, تو اس سے اس کا راشن اسی وقت نکلتا ہے. ایک گزارش ہے لوگوں سے پھر بھی کہ وہ کیا کہتے ہیں, ہمیں کہتے ہیں کہ دوسرے دن ہم لے لیں گے, بہتر ان کو ہوگا اسی وقت وہ لے لے راشن. دوسرے دن کیوں کہتے ہیں, مطلب ان کو کیا کبھی کبھار ہوتا ہے, کوئی کہتا ہے کہ مجھے کچھ کام ہے. ہمارے اے ایس کیز یا ایس کیز ہے, اسٹور کیپرس ہے, ان کو کہتا ہے کہ وہ اپنا ان کو ایک نئی ایمبینس کس آرام ماحول میں وہ کہتے ہیں کہ کسی دوسری دن لے لیں. بہتر ان کے لیے ہونا چاہیے کہ وہ اسی وقت لے لیں. کہ ایسا تو نہیں ہے کہ راشن ڈپوز میں راشن شارٹ ہوتی ہے تو پھر ان کو نہیں, راشن شارٹ کبھی نہیں ہوتی ہے. جب ہم ڈسٹریبیوشن کرتے ہیں ہر مہینے کے پہلے ہی 6-7 دن میں ہم یہ راشن ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں. تو اس میں تبھی ہم کرتے ہیں جب ہمارے پاس راشن فل ہوگی. جی ایسا نہیں کہ ہمارے پاس راشن کم ہوگی تو ہم ڈسٹریبیوشن کے لیے جائیں گے. نہیں, ہمارے پاس فل راشن ہوتی ہے ہمیشہ. یہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہاف نہیں ہمارے پاس یہ اسٹور میں راشن پڑی ہے. نہیں وہ تو آپ کے پاس تو ہوگا, لیکن سٹورز میں اتنی کیپیسٹی شاید نہ ہو. نہیں, اسٹور میں برابر کیپیسٹی ہوتی ہے, اس حساب سے اسٹور ہمارے پاس ہوا ہے. اچھا بالکل. ہاں. اچھا, آج کل آپ کے وائی سی کی ایک پرکریا سے گزر رہے ہیں, کے وائی سی کر رہے ہیں. ایک کالر جڑے ہیں ہمارے سے پہلے. ہلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیں صاحب. بات محمد اشرف بٹ پرگام پورہ مجھے بول رہا ہے. جی اشرف صاحب فرمائیے, پوچھے. منظور صاحب اچھا بس کہوں تو بچوں کا اچھا بات امپلائر میں کارڈ کسی فارم میں آدھار کارڈ میں فارم ہوگا دیکھیں. اہن بات گژھان بعض جب تک سوری پاس تک یہ بس آدھار کارڈ میں فوٹو سے تھا یہ کھڑو پانے. آدھار کارڈ چھا منگان. آدھار کارڈ میں فوٹو سیٹ منگان. اہن دپان تھا یہ کھڑو پانے مگر کھاڑا نہیں کہین مے ووت دپان ریسٹ پت پکان. تھی کت پہ بولان سر. پرگام پورہ اونتی پورہ کولگام کھولن نا کی ونیک تامت. کہین رات تہ ووت کہین دپ تھا یہ رات تہ دن بیٚیہِ آدھار کارڈ دپ تھا یہ کھڑو پانے. اچھا ڈاکٹر صاحب بوز کولگام پہ بولان دپان آدھار کارڈ منگو دیکھو ایسا ہے کہ آدھار کارڈ جو ہر کسی کے پاس اب آدھار کارڈ ہے. ہمارے پاس خاص کر جو فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے 100% ہمارے پاس آدھار سیڈڈ. ان سے اگر مانگا گیا ہے, ان یہ کہتے ہیں کہ میں نے ان کو دے دی کاپی, وہ نہیں اس پر عمل کرتے ہیں. دوبارہ گیا دوبارہ کاپی مانگی پھر سے, تو یہ ذرا ایسا نہیں ہوگا. میں دیکھوں گا. کولگام میں دیکھیے گی. کولگام میں دیکھیں گے. جی اچھا, یہ جو کے وائی سی کا سلسلہ ہے, مطلب یہ نارملی ہوتا تھا بینکس میں, نو یور کسٹمر. اب آپ نے کیا ہے نو یور کنزیومر. بالکل. لیکن اس میں ایک ڈیفیکلٹی یہ ہے کہ اگر جس کے نام سے راشن ٹکٹ ہو, ایک آدمی کو اگر جانا ہوتا تو جاتا, لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ گھر کے سارے لوگ وہاں جائیں. اب اس میں پرابلم یہ ہے, بزرگ ہیں, عورتیں ہیں, لیڈیز ہیں, کوئی بیمار ہے, اس کو بھی فزیکلی پریڈ کرنے کے لیے جانا ہے وہاں پر, اور پھر ان کا بھی آدھار اس کو دیکھنا ہے. اس وجہ سے آپ تھوڑا سا آپ نے ڈیفیکلٹ کر ہی دیا ہے. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ ڈیفیکلٹ بنایا ہے انہوں نے, اس جگہ پر مجھے لگتا ہے کہ ڈیفیکلٹ ہے کر دیا آپ نے. مجھے جو پتا ہے کہ ڈپارٹمنٹ کا کہ یہ بالکل آسان سسٹم ہے. اس میں کیا ہوا کہ پہلے آدھار سیڈڈ نہیں تھا, تو اس سے ہمارے پاس گوشت راشن کارڈز تھے. مطلب 2-4 جگہ ایک ہی راشن کارڈ ایک ہی فیملی لیتی تھی راشن. اچھا. ہاں, تو جب یہ آدھار آ گیا تو آدھار سے تقریباً ہمیں 1 لاکھ جو بوگس بینیفیشریز ہے بوگس, جی, تو وہ ویڈ آؤٹ ہو گیا اس سے آدھار سے. جی جی جی, کیونکہ یہ یونیک نمبر ہے, یہ ہر کسی کو ایک ہے نمبر ہے. صحیح.
یہ 2 آدمی کو دیکھیے یہ جو آپ نے انفارمیشن دی نا کہ گوسٹ کارڈز تھے, ہاں گوسٹ کارڈ, یہ لوگوں کو پتہ نہیں ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایسے ہی تنگ کر رہے ہیں. نہیں اب آپ نے بتایا کہ اس سے یہ ایک فیسلٹی ہوئی آپ کو. ہاں, اس سے 1 لاکھ کے مزید یہ ہمارے جو چاول تھا ہمیں وہ سیو ہو گیا. کہ 2 مثلا ایک فیملی ایک جگہ بھی دکھا رہی تھی کارڈ, اور اسی فیملی کے ممبر دوسری فیملی والے بھی دکھا رہے تھے. جی. اور دوسری فیملی والے اسی کیونکہ ریزداری ہوتی ہے, تو ریزداری میں ایک آدمی کے 2-4 بنائیے ممبر ہیں, اسی میں 2-3 ممبر اس کے پاس بھی ہوتے تھے, دوسرے ریزداری کے پاس بھی. تو یہ سب اس آدھار نے ویڈ آؤٹ کیا. اچھا. تو ہمیں سیونگ بھی ہوگی, اور ادھر سے یہ ہو گیا کہ ایک ٹرانسپیرنٹ سسٹم آ گیا. سر ایک کالر جڑے ہیں ہمارے ساتھ. ہلو. ہلو جی. السلام علیکم منظور صاحب. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے سر؟ کبل چھو؟ عرض چھم اخ چیز بشیر احمد چھس رونی ویری پہ. جی بشیر صاحب ونیو. عرض چھم اخ چیز ہوسٹ تو بیٚیہِ چھُ آسان گیسٹ. اہن حظ. ہوسٹ سٕنٛز کٲم چھےٚ گیسٹس تراوُن سون سوال فکری. اہن حظ. عرض چھم 2 چیز یۄس یِمن مشیٖن چھِ چلان تھمب امپریشنٕچ اہن حظ. یہِ نہ حظ چھنہٕ چلان کینٛہہ. کیازِ 2 لٹہِ گٔے مےٚ RC ٹکٹ کینسل ڈیوٗ ٹو فِنگرٕے گوٚو نہٕ. نمبر بیٛاکھ کتھ, یِہنٛدۍ یِم گاٹھ مُنِش چھِ یِم زن سیلری باضٲبطہٕ پٲٹھۍ نِوان چھِ, کوتاہ آسان نِوان 20,000 30,000 40,000, یِم کیازِ 2 غٲب گژھان ییٚلہِ رسد واتان چھِ. یہِ رسد گژھان کوٚت چھِ؟ بیٚیہِ کٔرۍتو ڈِکلیئر, ؤنۍتو اتٮ۪تھ أمِس کرُن. صاحب چھُ بوزان تُہنٛز کتھ. بوٗزِو تُہۍ, بہٕ چھُس ونان APL چھےٚ دِہُن. بوٗزِو تُہۍ. نمبر بیٛاکھ کتھ چھےٚ یِم اولڈ ایج چھِ, اولڈ ایج پیٖپل یِم چھِ, تِم بِچارٕ کیٛاہ کرن؟ تِم ہٮ۪کنا گاٹھس پٮ۪ٹھ وٲتِتھ؟ تِم کِتھ پٲٹھۍ کرن نٮ۪ٹھ؟ کیٛاہ کرن؟ مثلاً بہٕ زن ونو بہٕ چھُس 2 بٲژ گرس منٛز, دۄشوٕنی چھِ أسۍ بِچارٕ مٲنۍتو تُہۍ کمزورٕے, تہٕ تتھ کیٛاہ علاجا سوٗنٛچ وُنیُک تام شالی سٹورن کہِ سوٗنٛچنا ڈایریکٹر صٲبس کٔرۍتو میانہِ طرفہٕ عرض کہ یہ ونہِ اتھ میں ویژنٲوِتھ سوال. باقٕے ہارش لنگویج کرن بہٕ استعمال کینٛہہ. تۄہہِ چھُ پٔتِم یاد, تۄہہِ ونیو مےٚ اکہِ دۄہ کرے مےٚ یہِ یِم چھِ ونان کہِ یِمن ہسا چھنہٕ مشیٖنی چلان گۄڈنِچ. دس از دا فرسٹ تھنگ ہی سیز. تو یہ اکثر بیشتر نہیں ہوتا ہے, کبھی کبھار ہوتا ہے, کبھی کبھار پھیو, لیکن اکثر بیشتر مشین چل رہی ہے جی, تبھی جا کے اتنے لوگ راشن لے رہے ہیں. تو دوسرا سوال اس نے کہا کہ جو آپ کے اسٹور کیپرس ہوتے ہیں وہاں پر وہ 2 دن ہوتے ہیں تو باقی دن نہیں ہوتے. کچھ کسی اسٹور کیپر کو 1-2 یہ راشن ڈپو اور بھی ہوتے ہیں, تو وہاں وہ ہوتا ہے, وہاں وہ ڈسٹریبیوٹ کرتا ہے. سر باقی یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کسی اور جگہ ہوتے ہیں تو لوگوں کو اٹینڈ نہیں کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے. جی نہیں, یہ ایک پرابلم ہے نا, اس کو تو ایڈریس کرنا چاہیے آپ کو کہ اگر آپ کے پاس کام ہے اسٹور کیپرس تو انگیج مور پیپل. ایک چیز ہے کہ جو لوگ بزرگ لوگ ہیں جی, وہ OTP کے ذریعے بھی لے سکتے ہیں چاول. ایسا نہیں ہے کہ ان کو ضروری ہمارے جو ڈپو پہ آنا ہے, وہ ایسے OTP کے طور بھی لے سکتے ہیں. ان کو کیا کرنا ہے, بھیجنا کسی آدمی کو اسٹور پر, تو وہاں وہ راشن کارڈ نمبر دے گا, وہاں جو پوسٹ ڈیوائس ہے, تو جو ہے راشن کارڈ نمبر دے گا وہاں تو 2 آپشن آتے ہیں. ایک تو بایو میٹرکس آتا ہے, دوسرا آتا ہے وہاں یہ OTP. اور جو ہی راشن کا یہ جو اسٹور کیپر ہے وہ OTP, کیونکہ وہ فزیکلی نہیں آ سکتا ہے, اس لیے بایو میٹرکس نہیں ہو سکتا ہے. وہ کیا کرتا ہے, وہ OTP کا آپشن چوز کرتا ہے. جب OTP چوز کرتا ہے تو وہ آتا ہے وہ نمبر OTP اس جو گھر پر بزرگ آدمی ہو, نہیں فزیکلی چیلنجڈ ہو, یا کوئی درد ہوگا, کچھ ہو, ہاں علیل ہوگا, تو وہ کیا کرتا ہے, وہ دیتا ہے اس کو OTP اسٹور کیپر کو فون پر. یہ تو راشن ایشو ہوتا ہے. یہ تو ٹیکنالوجی ڈریون ہو گیا نا معاملہ OTP. اب ہمارے جو لوگ ہیں جنرل, ان کو تو ٹیکنالوجی اور انٹرنیٹ وغیرہ کا پتہ نہیں ہے. موبائل فون ہے, فون کے لیے ان کی جیب میں ہوگا, لیکن باقی انٹرنیٹ سے چلانا, یہ OTP وغیرہ, یہ تو بڑا مشکل معاملہ ہے. مجھے لگتا ہے بائی آج
تقریباً ہر کسی کو یہ پتہ ہے OTP کیا ہے. وہ نہ یہ سمارٹ فون بھی استعمال کر رہا ہے، چاہے بزرگ ہو چاہے ہمارا چھوٹے بچے. آپ دیکھ رہے ہو بچے کرتے ہیں سر، میں ایگری، لیکن بزرگوں کے بس کی بات نہیں ہے. بزرگ تو وہاں تو کوئی ہوگا اس کے بغل میں. ابھی یہ بشیر صاحب کہہ رہے تھے ہم گھر میں 2 ہی لوگ ہیں، ایک یہ ہے ایک لیڈی ہے ان کے گھر میں. وہ تو یہ کہتے ہیں ہم کیا کریں گے ایسی سچویشن میں. مے بی ہی از ناٹ ٹو ٹیکنیکلی. اس کے لیے وہ ایسا بھیج سکتا ہے کسی نامنی کو جو وہاں اس کو جو کیری کرے گا فوڈ گرینز فرام فوڈ اسٹور ٹو ہز ہوم. ہی کین سینڈ دیٹ ہی وڈ بی موئنگ پرسن. سو وہ تو یہ OTP دے سکتا ہے منشی جی کو، تو وہ وہاں اس کو فوڈ نکال سکتا ہے. ہمارے ساتھ ہلو ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون صاحب کہاں سے سر؟ میں گوجوارہ سے ہوں، پرویز احمد بیگ. جی پرویز صاحب. سر ہمارے کو یہ پتہ کرنا تھا کہ جو فری راشن ملتا ہے نا 4.5 کلو رائس جی اور آدھا کلو آٹا، جی تو کیا ہمیں آدھا کلو جو آٹا ہے اس کا پیسہ دینا ہوتا ہے؟ یہ ڈاکٹر صاحب بتائیں گے. ہائی بھائی. ایسا ہے کہ ہمیں گرینڈنگ چارجز 1 روپیہ پڑتا ہے اس پہ بس. 1 کلو آٹے کو 1 روپیہ بس، زیادہ اتنا نہیں ہے. بس یہ دینا پڑتا ہے. ہاں دینا پڑتا ہے. تو باقی اور کوئی اگر زیادہ لے گا کوئی وہ ہمارے نوٹس میں لائے وہ ہم اس پر کارروائی کریں گے. تو پرویز صاحب یہ ذہن میں رکھیے آپ کو یہ گرینڈنگ چارجز تو آپ کو دینے پڑیں گے جو بھی ہوگا. یہ کہتے ہیں 1 روپے تقریباً ہوتا ہے. ہاں بس اتنا ہی ہے. 1 روپے کتنے؟ 1 کلو کے لیے؟ 1 کلو کے لیے ہاں. اچھا اگر اس کے مطلب 5 کلو ہو گیا تو اسی کو 2 روپیہ 5 روپے. ہاں اگر 1.25 کلو ہو گیا تو 1 روپیہ 20 پیسہ. جی بس اتنا ہی تھوڑا. تو باقی جو آٹا وغیرہ ہے وہ تو فری ہے. وہ تو فری ہے. جی آٹے کا قیمت فری ہے، مطلب گرینڈنگ چارجز ہم 1 روپیہ لیتا ہے، وہ زیادہ کچھ نہیں ہے. سر اب KYC کی بات کر رہے تھے. ہاں KYC. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ فزیکلی لوگوں کو آنا ہے. ایک کنڈیشن یہ بتائی جاتی ہے ان کو کہ ایوری بڈی شوڈ ہے آدھار، چاہے چھوٹا ہے یا بڑا ہے. پھر کچھ لوگ بزرگ ہیں، کچھ لوگ بیمار ہیں، کچھ لوگ لیڈیز کو لے کے نہیں جا سکتے، کچھ بچے باہر پڑھتے ہیں تعلیم. تو ایسی سچویشن میں کیا کریں لوگ؟ اس کا میں نے ابھی بتایا آپ کو کہ اس میں یہ OTP سسٹم ہے. جو بھی بزرگ گھر میں ہے یا مہلائیں ہیں، عورتیں ہیں، بزرگ عورتیں ہیں یا فزیکلی چیلنجڈ کوئی آدمی ہے، اس کے لیے یہی OTP آپشن ہے. وہ نہیں آ سکتا ہے. تو ایک آپشن میں کوئی مجبوری نہیں ہے. ایک آپشن میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں، آپ اپنی ایک ٹیم بنائیے جو گھر گھر جائے گی. ہاں ان کے گھروں میں جا کے ان سے لے لے گی بایو میٹرکس جو بھی لینے ہیں. جو بھی لوگ فزیکلی فٹ ہے وہ ہمارے اسٹور پر آ سکتا ہے. جی کبھی واکنگ ڈسٹینس ہے 10 فیٹ 1 میٹر 10 میٹر اتنا ہی ہوتا ہے اسٹور پر، زیادہ دور ان کو آنا نہیں ہے. سر آدھا کلو نمبر ایک جو بزرگ لوگ ہیں جو نہیں چل سکتے ہیں جی تو ان کو یہی OTP آپشن ہے، باقی اور کوئی آپشن نہیں ہے. تو ان کو میری گزارش ہے ان سے کہ وہ پریشان نہیں ہو. ان کے ہاں اب کہتے ہو کہ KYC جی KYC کے لیے ہم لوگ جو اسٹور کیپر ہے وہ وہاں ان کے گھر جاتا ہے. اچھا جا سکتا. ہاں بالکل بزرگ کے لیے جی جو نہیں چل سکتا ہے، جو کوئی علیل ہے، کوئی کسی بیماری اگر گھر میں لیڈیز ہیں تو وہ لیڈیز بھی اگر بیمار ہو وہ تھوڑے دونوں. بیمار کے لیے تو الگ بات ہے. somebody doesn't want to take a lady to the کوئی بات نہیں، اس کے لیے ہم بھیجیں گے اسٹور کیپر کو. اچھا ایسا نہیں ہے. ہاں اس طرح کا آپ ان کو ہدایت دے دیجیے. ہاں ہدایت ہے. جی وہ ہم سے پرمیشن لیتے ہیں تو وہ جاتے ہیں. جی جی ایسا ہی نہیں جا سکتے ہیں کسی کے. مگر KYC ضروری ہے. KYC ضروری ہے. اس کے بغیر راشن نہیں ملے گا. اس کے بدلے نہیں راشن دے رہے ہیں ہم. یہ ہمیں کچھ فروری کے اینڈ تک یہ پورا کرنا ہے. اگر باہر بھی کوئی گیا ہے وہ ایسا ان کا لے لیں گے تو یہ ایسا نہیں ہے کہ کل ہی ان کا بند ہو جائے گا. نہیں بند نہیں ہوگا راشن تو، لیکن کرنا ہے KYC. کیونکہ اگر کوئی بزرگ اس دنیا سے چل گیا تو وہ کیسے ہمیں پتہ چلے گا؟ یہ اسی KYC کے ذریعے ہمیں پتہ چلے گا. وہ اب نہیں رہا ہے. نمبر 1 کو راشن نہیں ملے گی اس کو. نمبر 2 دوسری بات ہے کہ بہت سے جو ہمارے صارفین ہیں ان کا وہ تھم امپریشن ٹھیک نہیں آتا ہے. اچھا. یا ان کو ڈیٹ آف برتھ میں یا ریزیڈنس میں یا ان کا پیرنٹیج یا خود اپنا نام اس کو وہ پورا
ठीक होता है इससे, या स्पेलिंग मिस्टेक होती है? स्पेलिंग मिस्टेक होती है जी। तो क्योंकि आधार उनका ऑलरेडी होता है जी, इससे तो अपडेट होता है, मशीन अपडेट होती है ऐसे। जी जी जी। आधार का जो भी कोई डेटा है वो फिर हमारे मशीन में आता है, तो फिर बाद में उसको कोई मुश्किल नहीं आ जाएगा। वो जो ही जाएगा मशीन पर थंब इंप्रेशन करेगा तो उसको राशन मिलेगी। वरना इससे क्या पहले थे, बहुत का नाम इधर उधर होता था, या आधार सीडेड नहीं था जी, या डेट ऑफ बर्थ उनका गलत था जी। वो इससे ठीक हो जाएगा। चलिए अच्छी बात है। वो कॉल ऑनलाइन सर। हेलो हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कौन साहब जनाब? जनाब मेरा नाम अब्दुल मजीद खोकर है, मैं यहाँ वायरू कुकरना गढ़ाल से रहता हूँ। जी फरमाइए। मेरा जो एक सवाल है कि हमें जो चावल यहाँ पर मिलता है, जो AAY हमें राशन कार्ड है जी, उस पर अगर 35 किलो चावल हमें मिलता है, लेकिन ये 1 किलो किस चीज़ का काटते हैं, भी 34 किलो देते हैं। और जो इसके 50 किलो का जो एक चावल का बैग होता है, इसका जो ये जो बोरी इसके साथ लगी होती है, इसके कितने चार्जेस लगते हैं हमको? जी देखो कोई कटौती नहीं होती है, जिसको जितना एंटाइटलमेंट है, चाहे 10 किलो, चाहे 15 किलो, चाहे 35 किलो, चाहे 50 किलो जी, फैमिली मेंबर के हिसाब से, तो उसको इतना बराबर मिलता है। क्योंकि हमारे पास अच्छी डिजिटल काउंटर, हमारे पास डिजिटल सिकेल है, तो वहाँ एग्जैक्ट वो जब आदमी वहाँ होता है जो राशन लेने वाला है, वो उसी वक्त रीड आउट करता है। उस पर एक किस्म का एक टिकर है जी, वो उस पर एग्जैक्ट आ जाता है वेट जी। तो जब वो सेटिस्फाई हो जाएगा, उसका जितना बनता है राशन वो हो जाएगा, उतना उस पर वेइंग सिकल पे आ जाएगा, तो वो ले सकता है। अगर कम आएगा वो उसमें और डाल देगा और फिर और वेट ले सकता है उसका, ऐसा नहीं है। दूसरा इसने कहा कि बोरी जो है, जूट में बोरी है, वो 50 किलो की होती है, तो उसका 7 रुपया, अगर ये बोरी अपने साथ ले लेगा तो 7 रुपये देगा, अगर बोरी नहीं ले लेगा तो वो हमें दे देगा बोरी, तो उसका 7 रुपये अगर बोरी समेत लेगा तो 7 रुपये आप उस बोरी का चार्ज करेंगे। अगर नहीं लेगा तो बोरी, तो हम उसका नहीं काटेंगे वो 7 रुपये। मतलब अगर घर से ही कोई साथ ले, अगर घर से लेगा वो ज़्यादा बेहतर है जी, कोई मजबूरी नहीं है उसको। सर ये जो आप आधार की बात कर रहे थे, सुप्रीम कोर्ट का एक डिसीजन है जो 27 मार्च 2023 इसी साल का है, ठीक, जिसमें उन्होंने कहा है कि आधार ज़रूरी नहीं है गवर्नमेंट की जो ये फैसिलिटीज़ हैं, गवर्नमेंट की जो सर्विसेज हैं, इनको ऑब्टेन करने के लिए। अब जो राशन आप सप्लाई करते हैं, ये भी तो एक गवर्नमेंट की सर्विस है ना। अगर सुप्रीम कोर्ट कहता है कि आधार ज़रूरी नहीं है, तो आपने इसको क्यों बनाया ज़रूरी? देखो टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन ज़रूरी है। इससे क्या हुआ, मैंने पहले भी आपको गुजारिश की कि इससे हमारे बहुत से बोगस राशन कार्ड वीड आउट हो गए जी, एलिमिनेट हो गए। वो ये इसी आधार से कि इसके इंटरवेंशन से हमें काफ़ी फैसिलिटेट हो गया है। क्योंकि आधार से देखो ऐसा है कि कभी फिज़िकली कोई आता था, उसके पास राशन कार्ड होता था, ये पता नहीं था ये फिज़िकली आदमी वही है जिसका ये राशन कार्ड है या कोई और है। अच्छा, आज हम बायोमेट्रिक उसका लेते हैं तो हमें पता चलता है ये यही है ओरिजिनल, ये फिजिकली जो आदमी हमारे पास राशन लेता है ये यही आदमी है। एक सही आदमी के पास राशन, एक सही आदमी के पास वो राशन पहुंचता है जी। गोस्ट राशन कार्ड होल्डर के पास राशन नहीं पहुंच जाती है जी। तो इससे काफ़ी सेविंग भी हो गई है हमें, और ये डिडुप्लीकेशन भी खत्म होगी। एक ही आदमी दूसरी जगह भी लेता है, उस आधार से हमें वो मसला भी खत्म हो गया। तो इसीलिए आपने टेक्नोलॉजिकल हमने यूज़ किया, इस आधार ने हमें काफ़ी फ़ायदा सहूलियत पहुंचाई है हमारे डिपार्टमेंट को। सर एक कॉलर जुड़े हैं हमारे साथ। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं शुबीना। कौन सा शबीर साहब? मैं ये सवाल में से बोए ये जो हैंडीकैप ये जो फिंगर हेकन लगित कहीं न मगर यम से नमस खारा नि राशन कार्ड पे टाइम स्ट्रीम तो मुल देवा कहीं ते सु कोता बोर्ड छो यहाँ से 14 बखोर। अच्छा वुन छन अमिस दिवान राशन के 14 बखोर 14 बखोर आना 14 के बूजुम
دپان اَسہِ چھُ بوے کہِ 14 وُہُر تہٕ أمِس چھَنہٕ رَچھنٕے دِوان تہٕ کیٛازِ چھُ أسۍ دِوان؟ یہ دیکھیں گے ہم. تُہۍ گٔیوٕ حظ تُہۍ گٔیوٕ یِمن نِش حظ زانٛہہ؟ اہن حظ أسۍ گٔے ییٚتٮ۪تھ یُس راشن چھِ دِوان تٔمِس نِش تہِ گٔے أسۍ گٔے خان صٲبُن تہِ مگر تِمو مون نہٕ کِہیٖنۍ دوٚپُکھ یہِ گژھِ فِنگر لاگُن مگر یہِ چھُنہٕ ہٮ۪کان فِنگر لٲگِتھ کِہیٖنۍ نہٕ. أمِس چھا اَتھٕ وَتھٕ چھا أمِس؟ اچھا تُہۍ پرٛژھِو یِمن ڈایریکٹ پرٛژھِوکھ. اچھا بہن جی کیا اس کے پاس وہ ہے فنگر؟ جو اس کے ہاتھ ہے نا سر وہ یہ بند رکھتا ہے یہ ہاتھ کھولتا ہی نہیں ہے فنگر لگاتا ہی نہیں ہے. جو اس کا آدھار کارڈ بنا ہے وہ بھی اس نے فنگر کے بنا ہی انہوں نے بنا کے دیا ہے. اس کی ڈومیسائل بنی ہے وہ بھی فنگر کے بنا ہی بنا کے دیا ان لوگوں نے. لیکن جب ہم راشن کارڈ والے کو بولتے ہیں یہ فنگر نہیں لگاتا ہے تو وہ مانتا ہی نہیں ہے. وہ آگے سے دھمکیاں دے رہا ہے گالیاں دے رہا ہے. چلو میں نے یہ نوٹ کیا ہے میں دیکھوں گا اس کو. ڈاکٹر صاحب آپ مجھے میں اس کا آپ ڈاکٹر صاحب کے آفس میں جائیے انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہوگا. مسئلہ میں حل کروں گا. کوئی بات جی آپ کی مہربانی ہوگی. جی چلیے اچھی بات. تو اس طرح یہ ایک یونیک کیس ہے مطلب ہوتے ہیں ایسے کیس نہیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ اب دیکھیے یہ جو آپ نے ٹیکنالوجی ڈیون کر دیا تو اچھا جو آپ نے آپ کہہ رہے ہیں کہ فرما رہے ہیں آپ کے اپنے آدھار ریلیٹڈ یا فنگر پرنٹ سے راشن نکلتا ہے لوگوں کا. ایک سائیکالوجیکل بیٹا ہوا جو ہمارا پچھلی کئی دہائیوں سے رہا ہے کہ گھر میں ریشن کارڈ ہوتا تھا تو سب کے پاس ہوتے تھے یہاں سے چینج تھی. بالکل اب وہ رہی نہیں. آپ ان سے کہتے ہیں کہ وہاں آئیے اور ریشن لے لیجیے. آپ نے کوئی آئی کارڈ بھی ان کو نہیں دیا. کچھ کم سے کم ATM کارڈ آئی کارڈ ٹائپ کچھ دے دیتے تاکہ اس کو سیٹسفیکشن ہوتی کہ میرے پاس ایک کارڈ ہے. ایسا ہے کہ ہم سمارٹ راشن کارڈ بنا رہے ہیں جلدی وہ آ جائے گا. یہ میں نے سنا ہے کہ سمارٹ راشن کارڈ ہے اس سے تمام یہ مسئلے حل ہو جائے گے. جی تو آرام سے کوئی بھی راشن کارڈ ہولڈر اپنی جو سمارٹ کارڈ راشن ہے سمارٹ کارڈ تو وہ لے سکتا ہے اپنا راشن ڈرا کر سکتا ہے. اچھا سر یہ آپ کا سارا سسٹم آن لائن ہے؟ آن لائن ہمارا سسٹم ہے نا. اب کوئی آدمی اپنا راشن کارڈ آن لائن چیک کرنا چاہے گا کہ ہے نہیں ہے اٹ ڈز ایگزسٹ اور مان لیجیے کافی سارے لوگ ہیں اس کا کیا کریں اس کا کیا سسٹم؟ اس میں ہمارا یہ آن لائن ہے RCMS یہ ہمارا پورٹل ہے RCMSJK.government.in. اس میں آپ اسکرول پہ اگر پروڈیوسر صاحب راجیو صاحب دکھائیں تو اچھی بات رہے گی. یہ جو ان کی ڈیٹیلز ہیں ٹول فری نمبر بھی ہے آپ کا ویب سائٹ. ٹول فری ہمارا نمبر ہے 1800-180-7011. جی اور ہمارا موبائل نمبر بھی ہے واٹس ایپ نمبر ہے. جی وہ ہے گا 94196409. صاحب کتنا ٹائم لیتے ہیں آپ اگر آپ کے پاس کوئی کمپلینٹ آتی ہے تو ہاؤ کوئکلی یو ایڈریس آل دوز؟ جناب علی ہم مشکل سے 2 دن میں یہ ہم ازالہ کرتا ہے جبکہ ہمارے لیے 7 دن ہے لیکن ہم زیادہ ٹائم نہیں لیتے ہیں. 2 دن یا 3 دن میں یہ کوئی بھی مسئلہ اگر کوئی پیچیدہ ہو اس کو لگ جاتا ہے 2-3 دن. جی لیکن جو کوئی یہ نارملی 2 دن میں ہو جاتا ہے. نامنل ایشوز ہیں کوئی زیادہ یہ کمپلیکیٹڈ نہیں ہے اس کو 1 دن بھی لگ جاتا ہے آدھا گھنٹہ بھی لگ سکتا ہے. اچھا ہاں اتنا سسٹم ہمارے پاس ہے. سر آپ نے یہ جو موبائل نمبر بتایا ایک بار پھر ذرا ریپیٹ کر دیجیے. ہمارا موبائل نمبر ہے 9419640000 اور 4 ٹائمز 0 ہے. 4 ٹائمز 0. اچھا یہ جو ونٹر ڈمپنگ آپ کرتے ہیں کیونکہ سردیاں شروع ہو گئی آپ 11 دن کے بعد چلے کلان تشریف لا رہے ہیں تو اس کے بعد تو لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ کتنی سردیاں ہوتی ہیں. آپ فار فلنگ ایریاز میں ونٹر ڈمپنگ کرتے ہیں اپنا فوڈ گرینز وغیرہ بیچتے ہیں. آپ نے وہ کمپلیٹ کیا ہے یا ابھی دا پروسیس از گوئنگ آن؟ بالکل میں لیٹ می بی اسٹریٹ. جی ہمارا ونٹر ڈمپنگ دو قسم کی ہے. جی ایک ہے 8 مہینے کا دوسرا ہے 4 مہینے کا. 8 مہینے کا ہے جہاں ہمارے پاسز راجدان پاس ہے گریز. جی سادنا پاس ہے ٹنگڈا ٹیٹوال کا اور اسی طرح جمگڈ ہے اسی طرح باقی ایریاز ہے جہاں بند رہتا ہے بیکاز آف سنو فال. جی وہاں ہم نے راشن آلریڈی پہنچایا ہے. وہاں اسٹوروں میں بھرا پڑا ہوا ہے راشن. اچھا تخمینہ ایسا ہے کہ 44,000 کوئنٹلز رائس ہم نے وہاں پہنچایا. اسی طرح ہمارا 1800 کوئنٹل آٹا وہاں ہے ان جگہوں میں کیرن مسل
सेक्टर में। इसी तरह 216 क्विंटल शुगर इन जगहों पर पहुंच गए हैं जी। अब दूसरा फेज है 4 महीने का, वो दिसंबर टू मार्च है। वो हमारा बनता है 3 लाख क्विंटल चावल और बनता है 11,000 क्विंटल आटा और 1300 क्विंटल हमारा शुगर बनता है। ये दिसंबर टू मार्च की सबसे हार्ड पीरियड है। ये उन एरिया में जो ज़्यादा देर तक बंद नहीं रहते हैं। अच्छा। हाँ, मुश्किल से 2 दिन 3 दिन बंद होते हैं। मतलब मैं मिसाल दूंगा आपको, यहाँ कुलगाम में है डीएचपोरा, डीके मर्ग, वहाँ है टंगवर्ग, वहाँ है मंजगाम। इसी तरह यहाँ है हमारा कुलगाम एरिया, वो जहाँ वो बर्फ हुआ था, वो सुनावलांच आया था, तो वहाँ इसी तरह हमारा यहाँ कपरन का एरिया है, कमर कपरन एरिया अनंतनाग में। इसी तरह वाइल, डक्सुम, ये जो फारफलंग एरियाज है, पहलगाम एरिया है यहाँ। इसी तरह यहाँ खाग है बडगाम में, और यहाँ है ये खान साहब एरिया है, फारफलंग एरिया। कथा कलामी के लिए माफ़ चाहूँगा। नाज़रीन, ये जो अगर आपको कोई शिकायत करनी हो या कुछ वेबसाइट जो इन्होंने डॉक्टर साहब ने बताई, वो सारी इस वक्त आपके स्क्रीन पे क्रॉल कर रहे हैं, इनको नोट कीजिएगा। अगर आपको कोई शिकायत करनी हो किसी भी सिलसिले में, कोई भी फैसिलिटी चाहिए, तो वो आप इन पर फ़ोन नंबर भी हैं, इसमें टोल फ्री नंबर भी है, या ईमेल आईडीज़ भी हैं वगैरह, वो आप उस पर कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि आपकी काफ़ी फैसिलिटीज़ इससे होंगी। जी, आप जहाँ यही 4 महीने का मैं कहता हूँ। जी जी, इन जगहों पे 4-4 महीने के लिए। इसी तरह बारामूला के हिल एरियाज है, इसी तरह बांडीपोरा के भी हिल एरियाज। एक तो हो गया गुरेज, दूसरा तो बांडीपोरा के बाकी हिल एरियाज है जी, जहाँ वो स्नो बनाइए, स्नो की वजह से बंद हो रहते हैं जी। इसी तरह कंगन है, यहाँ ला गांधरबल में वो अरामा है, वही इलाके वो ऊपर है, अंदर वाला इलाका है। ये जो ये बाकी एरियाज है जो स्नो से स्नो बाउंड रहते हैं, वहाँ हमने 4 महीने का राशन पहुँचा है जी। और इतना ही नहीं कि उनको हम इन वन गो राशन दे सकते हैं। मतलब डिस्ट्रीब्यूशन फैसिलिटी क्या है वहाँ पर? इन वन को दे सकते हैं 4 महीने के लिए एट अ टाइम ले सकते हैं। हाँ, एट अ टाइम ले सकते हैं, तो आराम से घर में राशन रख सकते हैं जी। जितना खाए उनको ताकत है उतना खा सकते हैं वो जी। तो थोड़ी देर पहले एक बातचीत के दौरान एक कॉलर ने कहा था कि जैसा आपने कहा कि उनके किसी स्टोर कीपर के मोर देन 1-2 स्टोर होते हैं, 1-2 और भी जगहों पर जाना पड़ता है। अब ये जो स्नो बाउंड एरियाज रहते हैं जिनके लिए आप डंपिंग वगैरह करते हैं, इनके बारे में काफ़ी देर से ये बात सुनने में आई है कि वहाँ भी स्टोर कीपर्स एक दिन यहाँ ऑपरेट कर दिया, फिर बंद रहता है हफ्ते भर के लिए, दोबारा 1 हफ्ते बाद आता है। तो सुनने में बाद में जब मैंने आपसे पहले जो ऑफिसर से उनसे बात की थी, तो उन्होंने कहा कि उनके भी कई और स्टोर्स होते हैं देखने के लिए। तो ये स्टोर कीपर्स की प्रॉब्लम जो है, जो इसको मैन करते हैं, इसको आप सॉल्व क्यों नहीं करते? देखो, ऐसा है कि हमें अब नए फेयर प्राइस शॉप खोलने हैं जी। उसके लिए बाज़ाब्ता एडवर्टाइजमेंट हो जाएगा, और इसका ये है ऑलरेडी कुछ एग्जिस्टिंग हैं, ऑलरेडी बहुत एग्जिस्टिंग है। 2022 जी जी 2022 हमारे फेयर प्राइस शॉप से यहाँ कश्मीर जी ज्यादा गवर्नमेंट रन से डिपो से जी 1700 हमारे गवर्नमेंट सप्लाई आप ही करते हैं उनको? हाँ, सप्लाई हम ही करते हैं जी। तो और नए खोल रहे हैं हम, 500 खोल रहे हैं और नए हम जी। इसमें यह है कि अगर किसी जगह 400 है या 500 राशन कार्ड्स हैं, उनका एक ही फेयर शॉप है या एक ही गवर्नमेंट रन सेंटर है जी, तो वहाँ दूसरा खोल सकते हैं हम। मतलब इसका ये ऐसा क्राइटेरिया है कि अगर 200 राशन कार्ड है किसी जगह या 1500 सोल्स हैं, उनके लिए अलग हम फेयर प्राइस शॉप खोल सकते हैं। अगर किसी जगह या म्युनिसिपल एरिया में 300 राशन कार्ड है जी, और 2000 वहाँ सोल्स है जी, उनके लिए भी हम अलग खोल रहे हैं। उसका बाज़ाब्ता एडवर्टाइजमेंट हो जाएगा, लोग फॉर्म भरेंगे उन एरिया के जिस एरिया में ये बनाने हैं, ये एस्टेब्लिश करने हैं फेयर प्राइस शॉप, उन्हीं एरिया के अप्लाई कर सकते हैं उसको। अच्छा, जिन एरिया में अभी इनको दूर पड़ता है उन्हीं एरिया में। अच्छा, जिसमें ज़्यादा राशन कार्ड्स है
تو لوگ اپلائی کر سکتے ہیں, ٹائم لگ جاتا ہے لوگوں کو راشن لینے میں. وہاں ہم دوسرا بنائی فیئر پرائز شاپ کھولنے جا رہے ہیں. مطلب اس کے لیے آئیڈینٹیفیکیشن ہو گئی ہے کب کی. اچھا ہاں اپلائی کر سکتے, یہ اینی ٹائم اپلائی کریں یا آپ کی کوئی نوٹیفیکیشن اس کے لیے آتی ہے؟ یہ ہم ایڈورٹیزمنٹ کرنے والے ہیں. بالکل. اچھا, تو مجھے لگتا ہے کہ جن جگہوں پہ لوگوں کو چاہیے کہ ان کو فردر کوئی فیئر پرائز شاپ چاہیے تو وہ اپلائی کر سکتے ہیں. مطلب یہ کہہ رہے ہیں ڈائریکٹر صاحب کہ کچھ دنوں میں نوٹیفیکیشن آئے گا تو آپ اس کے لیے اپلائی کیجیے تو فیسلیٹیٹ آپ بھی ہو جائیں گے, سہولیت رہے گی آپ کے لیے. آئی ہوپ دیئر از نو کالر ایٹ دس مومنٹ. ہلو جی. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب مےٚ ٲس گُزٲرِش اکھ چھِ یِم 5 کِلوٗ توٚمُل دِوان یِم. اہن حظ. تِم چھِ جناب واریاہ اِنسفیشنٹ, تِم چھِنہٕ پوشان لُکن کِہیٖنۍ. وۄنۍ تھٲیِو تُہۍ 10 کِلوٗ تَتھ کوٚروٕ تۄہہِ 25 رۄپیہِ ریٹ. مےٚ ؤنۍتو 15 رۄپیہِ پٮ۪ٹھ واتنووٕ تۄہہِ یہِ 25. تُہۍ چھِو گورمٮ۪نٹ چلاوان, تۄہہِ درٛاگ کوٚروٕ سٲرسٕے مُلکس. 15 رۄپیہِ پٮ۪ٹھ کوٚروٕ 25, لُکھ چھِ کٕنان 30. تُہۍ چھِو گورمٮ۪نٹ سایڈ, اوفینسِو سایڈ بنووُ تۄہہِ آز ڈِفینسِو سایڈس. فیاض صاحب یہ چھو تُہۍ ونان ریٹ أکِس کِلوٗوس؟ اگر ریٹ اگر 25 کوٚروٕ پتہٕ 10 کِلوٗون سُہ کَمہِ حِساب کوٚروُکھ؟ اگر 15 رۄپیہِ ٲس ریٹ. ہلو اہن حظ اہن حظ بوزان چھِ. اتھ کپٲرۍ کوٚر تۄہہِ 25 رۄپیہِ؟ تۄہہِ رۄپیہِ 10 مرٕ تۄہہِ ونوُ ماز اتھ توٚملس. مازٕکۍ پٲٹھۍ کٔروَس کالہٕ ریٹ, صبحس کوٚروَس پتہٕ اوٚتانس اَدا کٔجی خۄش کریو وٕچھو فلیٹ ریٹ. یہِ گوٚو تُہۍ گورمٮ۪نٹ گٔے. تُہۍ ٲسِو ونان یہِ تعداد چھُ مِلان, یہِ کوانٹٹی چھِ مِلان, سُہ چھُ کم, سُہ چھا کم باسان تۄہہِ؟ واریاہ کم حظ, واریاہ. 5 کِلوٗ چھِ واریاہ, وۄنۍ چھِ یِم 10 کِلوٗ تَتھ چھِ 25 رۄپیہِ. وۄنۍ بوزو تُہٕنٛدِس سوالس پٮ۪ٹھ. غلطی گورمٮ۪نٹ از باے د پیپل ٹو د پیپل فار د پیپل چھا غلط؟ چلو کینٛہہ چھُنہٕ فیاض صٲب, یِم چھِ ونان کہِ اکھ ہسا چھُ یُس یِم دِوان چھِ تعداد یہِ چھُو تُہۍ دِوان یہِ ہسا چھُ کم تہٕ بیٚیہِ چھو تۄہہِ ریٹ کھٲجمٕژ. دیکھو یہ 35 کلو بنتا ہے, جس طرح اے وائی کو 35 کلو بنتا ہے, اسی طرح ان کو بھی بی پی ایل والوں کو بھی 35 کلو بنتا ہے. 35 کلو کس کو ملتا ہے؟ اگر کوئی ایک ہی آدمی ہو اس کو بھی 35 ملیں گے؟ ایک آدمی کو 5 کلو ملیں گے جی, اور جو 2 آدمی ہیں اس کو پھر ملیں گے یہ 10 کلو جی. کل ٹوٹل بن جاتا ہے 35 کلو یہ ایک فیملی کو. تو نہیں, اگر 2 ہی آدمیوں کی فیملی ہے تو 35 کیسے ان کو بنے؟ ان کو 10 کلو ملتے ہیں, 10 کلو بھی اضافی ملتا ہے 10 کلو. تو وہ بن جاتا ہے ان کو اپنا ہو گیا دو آدمی کو 5 10 کلو. ٹھیک جی, یہ ہو گیا اپنا یہ 10 کلو ہو گیا نا 20 کلو. جی, تو اسی حساب سے فیملی کے حساب سے. اور اسی طرح میکسیمم آپ کہتے ہیں 35 میکسیمم جی 10 کلو. ان کو دو ممبر کو 10 ملتے ہیں, جی جی, 5 ممبر تک. جی جی. اور 6 ممبر والے کو 5 کلو ملتے ہیں. 1 ممبر والے کو 5 کلو ملتے ہیں اضافی راشن, اور 6 ممبر والے کو بھی 5 کلو ملتے ہیں. باقی جو 2 سے 5 ممبر ہو گئے ان کو 10 کلو ملتا ہے. یہ جو ریٹس کے بارے میں کہہ رہے تھے, ریٹس تو ہمیں دیکھو منائیے, ہمیں یہ پڑتا ہے 34 روپیہ کلو FCIC. جی, ہم دیتے ہیں ان کو 25 روپیہ. کتنا ہو گیا بیچ میں؟ 9 روپیہ سبسڈی ملتا ہے. جی, تو یہ بھی دیکھنا ہے نا. تو یہ ان کو آپ کو ان کو کنوینس کرنا پڑے گا نا ہمارے ناظرین کو جو ابھی یہ بات کر رہے تھے کہ صاحب انہوں نے بڑھا دیا اس کو, تو ان کو سمجھنا چاہیے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ صاحب 35 روپے ہمیں FCI سے مل رہا ہے. 35 روپیہ 34 روپیز. تو 34 کے بجائے آپ ان کو دیتے ہیں 25 روپے میں. 9 روپے سبسڈی آپ کو پہلے ہی 1 کلو میں ملتا ہے. بالکل جی. سر ایک کالر اور جڑے ہمارے ساتھ. ہلو ہلو ہلو, السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اپنا تعارف دیجیے صاحب, کون صاحب کہاں سے؟ ہاں سر, میں سجاد احمد ملک دورو اننت ناگ سے بول رہا ہوں. جی سجاد صاحب پوچھیے. ہاں سر میں پہلے ڈائریکٹر صاحب کا وارنلی ویلکم کرتا ہوں اس پروگرام میں. جی ہاں سر, ہمارے 2 سوال ہیں ڈائریکٹر صاحب کو. جی, جو ہمارا پہلا سوال ہے, جو آپ ایکسٹرا KG 5 دیتے ہو انڈر PMFSS, وہ سب کیٹاگری میں ہونا چاہیے. وہ تو اس وقت آپ سر BPL کیٹاگری, وہ AY اور APL میں بھی ہونا چاہیے. اور دوسرا ہمارا یہ سوال ہے, جو آپ شوگر دیتے ہو شوگر, وہ بھی سر آپ AY کیٹاگری میں دیتے ہو, وہ بھی 2 کیٹاگری میں ہونا چاہیے, AY BPL اور APL میں. سر ان کیٹیگریز کو نہیں ملتا؟ ہاں سر, BPL اور باقی APL میں نہیں ملتا. جو ہمارا یہ رائس دیتے ہیں ایکسٹرا 5 KG, جی, وہ تو سر یہ BPL کیٹیگری میں دیتے ہیں. جی, AY اس میں نہیں آتا ہے اور APL نہیں آتا ہے. انڈر
FHF जो हमारा दूसरा है वो हमारा शुगर का मसला है, वो भी वो उस्ताद ये A कैटेगरी में देते हैं, उसमें APL और BPL नहीं आता है सर। चलिए डॉक्टर साहब ने सुना आप। चलो सर इसमें देखेंगे तो लेकिन ये हमें ऐसा ही मिलता है ऊपर से, तो इसमें देखेंगे। नहीं आपको प्लीड करना पड़ेगा ना। हाँ हम प्लीड करते हैं जी। शुगर भी कहते हैं कि ये उन्हीं को देते हैं। मैं शुगर हम देते हैं BP A वाले को जी 1 किलो एक राशन कार्ड होल्डर को, तो वो 3 महीने का कभी एक एट अ टाइम देते हैं 3 किलो, तो बाकी जो ज़ुमरे में आते हैं या BPL है या है ना या नान अफसर में आते हैं जिनको APL कहते हैं, तो उनको नहीं दिया जाता है। रियाज साहब ये जानना चाहूँगा कि क्वालिटी ऑफ राइस जो है, जो आप लोगों को ये देते हैं चावल, कैसा चावल देते हैं, क्वालिटी इसकी क्या है? क्योंकि कुछ शिकायतें बीच में ये भी आई, आपने भी अखबार में पढ़ा होगा, मैंने कुछ वीडियो स्टेटमेंट्स भी देखे जिसमें लेडीज़ कह रही थी कि साहब अब तो इसमें कुछ हमें इस तरह के दाने भी मिलते हैं जैसे कोई प्लास्टिक का चावल है, अब प्लास्टिक का चावल तो आप देंगे नहीं। तो लोगों को ऐसा क्यों महसूस होता है कि बीच में प्लास्टिक के चावल भी मिक्स होते हैं, ये क्या है? ये गलत है, कोई प्लास्टिक चावल नहीं मिलता है। हम ये फोर्टिफाइड राइस कर्नल एक बोरी में 50 किलो की आधा किलो उसमें होता है, ये डिफिशिएंसी दूर करने के लिए। अच्छा। क्योंकि हमारे कमज़ोर माँ बहनें या छोटे बच्चे हैं, उनको आयरन डिफिशिएंसी है, जिंक डिफिशिएंसी है, आयोडीन डिफिशिएंसी है, इसी तरह विटामिन A या विटामिन D डिफिशिएंसी है, उनको वो पूरा करने के लिए ये हम फोर्टिफाइड राइस उनको इस फूड ग्रेन के जरिए देते हैं। अच्छी बात है, ये तो बड़ी अच्छी बात है। मतलब आप इसको लोगों की बेहतरी के लिए है। उनको लगता है कि ये प्लास्टिक नहीं वो पता नहीं क्या मिसकंसेप्शन है उनको। आपने आप ये क्लियर कर दिया तो बिल्कुल ये इनके सेहत के लिए ठीक है जी। उनको अगर कोई डिफिशिएंसी है, आयरन डिफिशिएंसी है या मिनरल्स या विटामिन डिफिशिएंसी है, वो उससे पूरी हो जाएगी। चलिए अच्छी बात है। कमजोर लोगों को जी कमजोर हो या ना हो तब भी लोगों को बराबर एडिशनल सप्लीमेंट मिलेगा। वालेकुम सलाम, कौन साहब कहाँ से? फेरोज साहब फरमाइए। जनाब नबर मगर मुनश असल। अच्छा मगर वन राशन मसल बहुत बाब सोब सोजान मे वन मे क्या कर क्या कर बाब सोब वन मे वन मे कित मेला मेले तुमुल। अच्छा हेलो वन कि पेवान बाब सोबस पेवान गसुन तौर तो यह कि OTP जरिए दिनित बाब सोबस जरूरी गसुन क्या OTP जरिए दिनित ये सूजन कंस नफरस ओत स्टोरस पे तत कर सो ये तो मैं गोथी ना ये गुजारिश कर कि तत ऑप्शन तत राशन कार्ड नंबर दिन तत ऑप्शन बायोमेट्रिक्स नंबर 1 नंबर 2 OTP अमिस सिलेक्ट कर OTP तो अमिस नंबर गरी ये वन खाली नंबर OTP नंबर 4 डिजिट तकरीबन तो सह वन अमिस मुंशीस स्टोर कीपर तुल तो कर राशन अमिस इशू कोई मसला OTP ATM पे बिल्कुल तक अगर हेवी 10,000 अलाव कड़न पोसे तक OTP नंबर सो OTP नंबर को इनकॉर्पोरेट फीड को तो मोगलो तो इनका ऐसे ही OTP नंबर ऐसा ही OTP है, ज़्यादा कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं। इसीलिए मैंने आपसे कहा था कि आप जो ये टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें तो ये अभी काफ़ी लोग इसको नहीं कर पाएंगे, थोड़ी सी डिफिकल्टी है। कर पा रही है, आसानी होगी, इससे बहुत आसानी होगी। मैंने कहा ना कि जो डुप्लीकेशन जो हमें चल रही थी, डुप्लीकेशन थी ना, ये बहुत जगह आपकी अपनी मजबूरियां हैं, आप अपनी फैसिलिटेशन की बात सोच रहे हैं कि आपकी डुप्लीकेसी खत्म हो गई, लेकिन लोगों को ये जो टेक्नोलॉजी के साथ अभी डील करना पड़ता है ना, इसमें अभी डिफिकल्टी है। यही चीज़ें हैं जो लोगों को, जो मैंने पहला सवाल फिर मैं उसी पे आता हूँ, कहते हैं इन्होंने राशन हासिल करना अब डिफिकल्ट बना दिया है। ऐसी ही चीज़ों से तकरीबन हर कोई इस वक्त मोबाइल ऑपरेट
सेवी है, बस हर कोई मोबाइल ऑपरेट करता है आसानी से। आपने देखा होगा घर में भी बुजुर्ग भी देख रहा है मोबाइल, और छोटा बच्चा भी देख रहा है। छोटे बच्चे तो करते हैं सर, बुजुर्गों के लिए ये अभी मुश्किल है। उनके बुजुर्गों के लिए हमने ऑप्शन रखा है, वो भेज सकते हैं किसी आदमी को और राशन डिपो से राशन ले सकते हैं। जैसे कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है जी। कभी कभार होता है किसी को ना ये दिक्कत आती है, लेकिन उसके लिए हमारी जो स्टोर कीपर्स हैं जो हमारे डिपो में हैं, वो फैसिलिटेट करने के लिए उनका काम ही वही है, आसान बनाने के लिए लोगों को हर कोई चीज़ राशन लेने में वो फैसिलिटेट करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि वो सर एक कॉम्प्लिकेटेड बनाएंगे। मेरे जहन में एक सवाल आ गया जो काफ़ी लोगों का है, वो ये है कि आप कहते हैं कि आप बीपीएल को देते हैं, एएवाई को देते, इनको फ्री देते हैं, जो इस ग्रुप से अबोव हैं, एक्सक्लूजन क्लास, हाँ, जिनको आप राशन नहीं देते हैं, जिनको आपने टोटल कह दिया आपको राशन नहीं क्यों नहीं मिलेगा सर? वो कहाँ से लाएंगे? दे वुड लाइक टू गेट राशन फ्रॉम योर डिपोज। इकोनॉमिक लेवल अच्छी होती है जी, इनकम उनको अच्छी होती है, तो वो बाजार से ले सकते हैं खरीद की। तो आप ही के वहाँ से ले लेंगे अगेंस्ट? तो हमारे से पूरे कॉस्ट पे दे दीजिए। देखो हम ना ये जो डाउन ट्रॉडन लोग हैं या जो अभी उतना ज़्यादा उनको जो आमदनी नहीं है, वो लोग हमारे पास आते हैं, उनके लिए हमारे पास ना ये अवेलेबल है फूड स्टॉक्स। कुछ लोगों का लेकिन जो अमीर लोग हैं वो तो खरीद कर सकते हैं मार्केट, उनके लिए ये प्रोविजन नहीं है। हाँ, एक्सक्लूजन लिस्ट कार्ड हम देते हैं उनको, वो उसको और चाहे ये वो कार्ड है, आयुष्मान कार्ड है या कोई और किसी और ये एज आइडेंटिटी प्रूफ, वो हम एक्सक्लूजन कार्ड उनको देते हैं, लेकिन राशन नहीं दे सकते हैं। उस कार्ड पर राशन नहीं मिलेगा, उसका राशन पर उस पर नहीं मिलेगा। कॉलर जुड़े हैं सर। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम सर मंसूर। वालेकुम सलाम जी सर, ठीक है, तुझे दरगाह पड़ो काजी नियाज। अच्छा हजरत सवाल सुन डायरेक्टर साहब कि आज को रोजन इस पॉइंट रेट तमाम चीजें मतलब अवेलेबल जो आसान इसे भी कहते हैं गार्डन करते हैं मतलब अवेलेबल कि मतलब बीपीएल क्या रेट कुछ मतलब एक रेट आज कुछ मुंशल गसान से खाली रटान पे सब पांच से चार आज तो फिक्री है आज कुछ चलू आज क्या रेट तो रेटस मज फर्क बाजाएंगे क्या है सर? तो डिपोन पे रेटस मज बासा फर्क किन डिस्प्ले दाव ठेल किराए कोतान किराए अगर आवेदा रोज रेट पर तमाम मतलब पुजन दुकानदार तमाम अत रोज या मतलब नेटस पर या एपीएल रेट बीपीएल यूत बीपीएल मतलब हूँ यूत मतलब थोड़ा डिफिकल्टी दूर गा मज जंग सब जान रेट लिस्ट डिस्प्ले कम से कम रेट लिस्ट। ये हमारा जो इस वक्त जिसने ये कहा इशू उठाया, ये मुझे लगता है कि किसी ऐसा है कि ऐसा होगा ही नहीं किसी जगह जहाँ पर रेट लिस्ट नहीं लगा है। ये मैंडेटरी है रेट लिस्ट लगाना। ये हमने चाहे हमने बहुत से अवेयरनेस प्रोग्राम किए हैं, हर जगह यही डायरेक्शन है हमारी कि हर राशन स्टोर पर, चाहे फेयर प्राइस शॉप हो चाहे गवर्नमेंट रन राशन डिपोज हो, वहाँ ये रेट लिस्ट होना चाहिए और वहाँ किसी भी हालत में ये होना चाहिए जी। अब मैं देखूंगा ये कहाँ से ये इशू है, तो वो अंदर में होगा तो, लेकिन होता है रेट लिस्ट होता है ज़रूरी। हालांकि ये कह रहे थे कि जैसे ये जो मटन वाले होते हैं उनके पास होता है, हालांकि मटन वालों के पास होता नहीं। सर मटन वालों के पास कोई रेट लिस्ट नहीं होता, उन्होंने आज तक किसी रेट पे ये किया ही नहीं स्टॉप, वो जो मर्जी है उनकी वो ले लेते हैं। सर कैरोसिन ऑयल आप सप्लाई करते थे, पिछले साल तो आपने नहीं दिया, इस साल दे रहे हैं? देखो जहाँ तक कैरोसिन का ताल्लुक है, ये अनक्लीन फ्यूल है। हमारी गवर्नमेंट भी कहती है कि हम कैरोसिन फ्री जोन डिक्लेयर करेंगे। इससे जो कैरोसिन से काफ़ी हेल्थ प्रॉब्लम होती है हमारी माँ बहन को जो ये खाना पकाती है। इसके लिए प्रधानमंत्री उज्ज्वला स्कीम आई जिसने फ्री गैस सिलेंडर दे दिया हर बीपीएल और एएवाई वालों को। मुद्दा मकसद यही था कि जो हमारी माँ बहनें हैं जिनको ये धुआं लग जाता है तो फिर उनको खांसी और लंग प्रॉब्लम होती है,
تو اس سے بچنے کے لیے ان کو اجوالا اسکیم میں انہوں نے گیس چولہے دے دیے. جی سر ایک کالر اور جڑے ہیں پرہیپس ہی مے بی دی لاسٹ کال آف دی پروگرام. ہیلو جی السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. اپنا نام بتائیے سر. سر فاروق احمد واحد فرام قادیون لاؤڈرا. فاروق صاحب پوچھو سوال. اچھا عرض اخ یہ کہ بہت چلاوان لوڈ کیریل. اہن حظ. یتھ پتہ کن مے 3 بچہ تو بیٚیہِ چھِ گرِکۍ تہِ بہٕ چھُس بوٚڑ ہولڈر گرِ زیُٹھ. اہن حظ. یتھ برعکس کُنہِ دۄہ بسلاک چھُ گژھان کُنہِ دۄہ چھُنہٕ اَسہِ گژھان اہن حظ کینٛہہ. اَسہِ حظ دپے فایل بہٕ اوسُس تھومُت یتھ اے پی ایلس منٛز. اہن حظ. یتھ برعکس پتہٕ مےٚ فایل پھرنو تہِ مےٚ اورٕ یورٕ لاسٹس پھسے سۄ ٹی ایس او صٲبس نِش. اہن حظ. تِمو دوٚپ ہے ژٕ نسا یِکھ بی پی ایلس منٛز کینٛہہ تہٕ یتھ برعکس اڑٮ۪ن تتہِ ٹرال تہِ چھُ مطلب یہ چھنہ ہُہ کیٛاہ یہِ کیٛاہ ضِد پٮ۪ٹھ کتھ کرٕنۍ کینٛہہ مگر تِم چھِ اے پی ایلس بی پی ایلس منٛز تِمو أنۍمٕتۍ یتھ برعکس بہٕ بی پی ایلس اے پی ایلس منٛز تھویس. اہن حظ. پتہٕ چھیٚکھ مےٚ سۄ فایلٕے انٛنٮ۪ن سارے تتی. وۄنۍ کیٛاہ چھُو تُہۍ یژھان؟ بہٕ حظ چھُس ونان بہٕ چھُس دپان بہٕ یِما اے پی ایلس منٛز کِنہٕ بہٕ یِمہٕ بی پی ایلس منٛز. یِم چھِ ونان اس میں ہم ایک چیز کریں گے. جو لیوڈورا کا ٹی ایس او ہے جی وہ پھر موقع پر جائے گا, سروے کرے گا, پورا دیکھے گا اس کا آمدنی کیا ہے, آمدنی کا ذریعہ کیا ہے. جی تو اگر یہ ہمیں پتہ چلا کہ آمدنی کا ذریعہ بالکل کم ہے, کوئی خاص اس کی آمدنی نہیں ہے, تو ہم اس کو دیکھیں گے بی پی ایل میں اس کو لا سکتے ہیں. جی سر یہ جو آپ کے ڈپارٹمنٹ کے پاس ایک ٹائپ ہے ایل پی جی ڈسٹریبیوشن وغیرہ ہوتا تھا, ابھی ہے یہ ڈسٹریبیوشن یا اس کا اوور آل کنٹرول؟ یہ آئل کمپنیز ڈیل کر رہی ہے. یہاں ہمارے 117 رجسٹرڈ گیس ایجنسیاں ہیں. جی وہ لوگوں کو یہ گیس سلنڈر دے رہے ہیں. تو ہمیں اس میں زیادہ ہمارا انٹرونیشن نہیں ہے. جی پھر بھی ہم ان سے انفارمیشن لیتے ہیں جب کبھی ہمیں کوئی ضرورت پڑتی ہے تو ہم میٹنگ بھی اس میں بلا رہے ہیں, اور وہاں ان کے لوگ جو ہے ریپرزنٹیٹیوز ہیں آئل کمپنی کے, ان کے ساتھ اس تبادلہ خیال کرتے ہیں اس ایل پی جی کے متعلق. سر کافی سالوں سے ٹسل رہی مٹن ڈیلرز کی اور آپ کے ڈپارٹمنٹ کی, اب آپ نے سرنڈر کر دیا, اب آپ مٹن ڈیلرز کے ساتھ کچھ نہیں. ایس او 300 آ گیا, اس کے حساب سے ہمارا اب انٹرونیشن اس میں نہیں رہا. تو یہ ادھر سے ایسا ہے کہ یہ ریٹ جو ہے یہ دیکھنا ہے کہ کس طرح ان کو باہر ملتا ہے, اسی کے حساب سے یہاں فکس ان کا ہوتا ہے. پہلے ہوتا تھا لیکن اب نہیں ہوتا ہے. چلیے اچھی بات ہے, نہیں تو ہم یہ بھی سوچتے تھے کہ شاید آپ ان کے ساتھ کافی سالوں تک لڑتے رہے لیکن وہ بھی نہیں مانتے رہے, آپ بھی نہیں مان رہے تھے, تو اس وجہ سے ریٹس کچھ جم نہیں پا رہے ہیں کہ کس ریٹ پہ ان کو بیچنا ہے. بہرحال باتیں اور بھی کرنی تھی لیکن وقت اجازت نہیں دیتا, 1 گھنٹہ ہو گیا ہمارا. بہت شکریہ ریاض صاحب, ہمارے پروگرام میں تشریف لائے اپنی بہت ساری مصروفیات کے باوجود بھی. لیکن یہ جو ہمارے لوگوں نے اس میں اپنی کچھ شکایت درج کر دی, آپ کی گوش گزار کری, میں نے نوٹ ڈاؤن کیا, تو آپ پلیز ان کو دیکھ لیجئے اور جتنا لوگوں کے لیے آپ کام کر سکے اتنا اچھا رہے گا. بہت شکریہ سر, تھینک یو سو مچ. شکریہ. اور ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے, اجازت دیجیے, خدا حافظ.